میری ساس کو دل کی بیماری ہے اور سسر کو دمے کی، اور دونوں کا علاج کرنے پر بھی شفا نہیں ہو رہی۔ اللہ شفا دے جی۔ دل کی بیماری کا علاج بتا دیتا ہوں، تو یہ جو میں نے دمے والا بتایا ہے، دمے کے لیے ثابت نمک، جس کو لاہوری نمک بولتے ہیں، یہ جیسے ایک پور ہے نا، اس کے مطابق یہ ڈلی لے لے، روزانہ پانی کا کپ پاس رکھے، آگ کے اوپر اس کو 2 سے 3 منٹ گرم کرے کسی چیز سے پکڑ کے، جیسی دیکھے وہ اچھے طریقے سے گرم ہو گیا تو اس کو ایک دم پانی میں ڈالنا ہے۔ ظاہر ہے وہ گرم ہوگا تو آواز آئے گی، چھس سی آواز آئے گی، وہ ٹھنڈا ہو جائے گا، نمک نہیں گھلے گا۔ وہ بندہ جس کو یہ تکلیف ہے وہ اس کو پیئے کسی وقت بھی، رات کو سونے سے پہلے ایک چمچ زیتون کے تیل کا پی لے، انشاءاللہ العزیز اللہ کے فضل سے اس کا دمہ ٹھیک ہو جائے گا۔ رہی دل کی بات، ابھی تو نسخہ تو لمبا ہے کافی، لیکن میں پڑھنے کے لیے بول دیتا ہوں، وہ آپ لکھ لیں یا بعد میں لکھ لینا۔ اللہ القوی، دل پر ہاتھ رکھ کے ہر نماز کے بعد 7 بار پڑھے، اللہ القوی القادر المقتدر قونی وقلبی، یہ 7 بار پڑھے۔ سورہ یونس کی 57 نمبر آیت ہے، وہ بھی وہ اپنے سینے پہ ہاتھ پھیرتا جائے ناف تک، اور ان آیتوں کو یہ ایک آیت ہے، 7 بار اس کو پڑھے تو اللہ کے فضل سے اس کو اللہ پاک دل کی اور دعائی بھی ساتھ لے، پھر انشاءاللہ جب وہ پڑھائی شروع کریں گے تو کوئی بھی دعائی لیں گے اللہ اس پر اثر کرے گا انشاءاللہ، اس کا شفا